بسم الله الرحمن الرحيم. مومنین کرام، سب سے پہلے آپ کی چاہت، محبت اور خلوص کا بہت شکریہ. ہمارے ساتھ کنیکٹ ہیں، چینل کو سبسکرائب کر رہے ہیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی کر رہے ہیں. پروردگار آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے، آپ کی مشکلات کو آسان فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے واجب الاحترام مومنین و مومنات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مومنین اکرام، آج کے اس مشکل ترین دور میں بہت سی مشکلات ہیں، کثرت کے ساتھ لوگ مشکلات میں پھنسے ہیں. کسی کو جاب کی پریشانی ہے تو کسی کو کاروبار کی بندش کی پریشانی ہے. وہ کثرت کے ساتھ لوگ جو ہیں وہ پریشانیوں میں گھرے ہیں، مشکلات میں گھرے ہیں. تو آج کا جو عظیم عمل آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں، جو کہ قرآنی عمل ہے، وہ ہے کاروباری لوگوں کے لیے. اگر میں یہ کہوں تو غلط نہیں ہوگا، آج کا عمل کاروباری لوگوں کے لیے تحفہ ہے. اگر آپ یہ عمل کریں گے تو آپ کی کاروباری مشکلات دور ہو جائیں گی، آپ کی کاروبار میں جو بندشیں ہیں وہ دور ہو جائیں گی، اور پروردگار آپ کو رزق حلال وسیع و فروان و آسان عطا فرمائے گا. بڑا ہی عظیم عمل ہے، قرآنی عمل ہے. عمل کرنے سے پہلے تھوڑا بہت صدقہ دیں، پھر یہ عمل کریں، دکان پر لوگوں کا رش لگا رہے گا. یہ کون سا عمل ہے اور کیسے کرنا ہے؟ نبی اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ جو شخص سورہ مومن کو لکھ کر گھر میں یا دکان میں رکھے گا تو اس میں خیر و برکت کثرت سے ہوگی. سورہ مومن اگر آپ اس کو لکھ کر اپنے گھر میں رکھ لیں یا دکان میں لٹکا دیں تو آپ کے گھر اور دکان میں خیر و برکت کثرت سے ہوگی، یعنی رزق حلال وسیع ملے گا آپ کو، اور دکان میں خرید و فروخت بھی کثرت کے ساتھ ہونے لگے گی، یعنی لوگوں کا رش لگا رہے گا. اب وہ لوگ جن کے کاروبار ہیں، شو رومز ہیں، دکانیں ہیں، فیکٹریز ہیں، پرابلمز میں ہیں، وہ کیا کریں کہ سورہ مومن کو لکھ کر اپنی دکان میں فریم کر کے لگا لیجئے یا پرنٹ آؤٹ کر کے لگا لیجئے گا، کسی بھی طرح اپنی دکان میں لگا لیجئے. مختصر سا عمل ہے کاروبار کی پریشانیوں کے لیے، رزق کی تنگی کے لیے، حاجات کے پورے ہونے کے لیے، سب سے بڑھ کر رزق میں برکت کے لیے ضرور آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے. یعنی آپ نے سورہ مومن کو لکھ کر گھر میں یا دکان میں رکھنا ہے، اگر دکان ہے تو اس میں لٹکا دینا ہے، تو پروردگار آپ کو رزق حلال وسیع و فروان و آسان عطا فرمائے گا.